یہ غزل نظیری کی زمین میں ہے. مجھے ایک شعر ہمارے ڈاکٹر محمد خورشید عبداللہ صاحب نے بھیجا تھا نظیری کا, تو ان کی فرمائش پہ یہ غزل ہے فارسی کی, نظیری کی نظر. بے آب خلق دراویز اگر دمی دورہ, بے آب خلق دراویز اگر دمی دورہ, چراغ نقطۂ احساس عالمی دورہ. بے آب خلق دراویز اگر دمی دورہ, چراغ نقطۂ احساس عالمی دورہ, بے کوہ رفت ولی باز آمد بی دست, بے کوہ رفت ولی باز آمد بی دست, ہوائی تیشہ فرہاد سر نمی دورد, چگشتہ ای کہ بہاری خیال باغ نہ داشت, چگشتہ ای کہ بہاری خیال باغ نہ داشت, بگیر موجہ خونم مگر کمی دورد, زتا کے تازے بکش بادہ یہ نہ خوردے را, زتا کے تازے بکش بادہ یہ نہ خوردے را, بہار ناز اندوختے ہمی دورد, ز آب کشتہ امو رازدار ابرویم, ز آب کشتہ امو رازدار ابرویم, جمال دوست چی اسلوب خوش خمی دورہ, غنی شدم کچی یابم بطور دریوزے, غنی شدم کچی یابم بطور دریوزے, فدا روم بے نگاہش کے مرحمی دورہ, غنی شدم کچی یابم بطور دریوزے, فدا روم کے نگاہش بے نگاہش کے مرحمی دورد, پدا روم بے نگاہش کے مرحمی دورد, بجائے بوئے گل از باغ سرسری آید, ببن کے غنچہ لا طرز شبنمی دورد, فریب دادن دنیا مرا غمن کر دے, فریب خوردہ دہری دلم کے بھی دورد, فریب دادن دنیا مرا غمن کر دے, فریب خوردہ دہری دلم کے بھی دورد, غزل سرودم و اختر زدم نظیری را, غزل سرودم و اختر زدم نظیری را, مزاج شعر عجب تھور برہمی دارد, بے آب خلق تراویز اگر دمی دارد, چراغ نقطۂ احساس عالمی دارد.